کہ آیت اللہ قاضی تباہ تباہی کے لیے مشہور ہے کہ ان کی والدہ نے بولا کہ دسترخوان پہ کہا کہ تمہاری جو زوجہ ہے اس کی بہن کا رشتہ آیا ہے تمہاری نظر میں وہ کیسی ہے اس کا؟ کہا میں نے اسے کبھی دیکھا نہیں. کہا 18 سال سے ایک ہی دسترخوان پہ کھانا کھا رہے ہو تم نے اسے دیکھا نہیں؟ جب سڑک پہ چلتے تھے کوئی نامحرم آئے تو خود بخود راستہ مڑ جاتا تھا. عزیزانِ محترم خود مکاشفے میں کہتے ہیں کہ میں نے گلی کے کونے پر ایک بوڑھے شخص کو دیکھا, محاسن, داڑھی اس کی سفید تھی. کہہ رہا میں پہچان گیا کہ یہ شیطان ہے, ابلیس. تو میں نے اس کو بولا کہ میرا پیچھا چھوڑ دو, اب میں بوڑھا ہو گیا ہوں. تو شیطان نے اپنے پاؤں کی طرف اشارہ کیا, ادھر دیکھو. تو دیکھا, وہاں کیا دیکھا کہ ایک پہاڑی ہے, اس کی چوٹی ہے, یعنی اونچائی پر. اس چوٹی پر کہتے ہیں کہ میں کھڑا ہوا ہوں, یعنی اونچائی پر کمال تک پہنچا ہوا ہوں. تو شیطان نے اشارہ کیا کہ اس چوٹی کے برابر میں کھائی ہے, اگر ابھی بھی تم نے ذرا سی غفلت کی میں تمہیں نیچے پھینک دوں گا.